बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। जमात नहम के उर्दू के लेक्चर नंबर 83 का आगाज़ करेंगे। सबक हम पढ़ रहे हैं सिफारिश तलब, जिसके मुसन्निफ़ हैं कर्नल मोहम्मद ख़ान। सबक में हमने पढ़ा है कि सिफारिश किस तरह एक माशरती बुराई है और इसकी वजह से हकदार का हक मारा जाता है, और इसमें बताया गया है कि सिफारिश तलब जो हैं वो मुख्तलिफ़ टेक्निक्स और मुख्तलिफ़ गुर उनको आते हैं जिनसे वो सिफारिशें करवाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए सफ़ा नंबर 96 पर, इस पर उन्होंने एक यास अंगेज़ निगाह आसमान पर डाली, किताब संभाली और भरपूर नाराज़ी के आलम में ये कहते चल दिए। यास अंगेज़ यानी बड़ी नाउमीदी से, वो बड़े नाउमीद हो गए। उन्होंने आसमान पर एक बड़ी नाउमीदी की निगाह डाली और क्या कहा, क्या गज़ब है कि इस ज़माने में एक भी साहिब सुरूर नहीं, यानी कि मेरे मतलब का बंदा नहीं है। गज़ब का मतलब है क़यामत, मुसीबत, बुरी बात, कि ये क्या है, इस ज़माने में ये कितनी बड़ी बुराई है, क्या गज़ब है, क्या जुल्म है कि मुझे अपने मतलब का कोई बंदा नहीं मिलता। सिफारिश तलब से निपटने के कई तरीके हैं। अब उन्होंने बताया कि कुछ लोगों की ये टेक्निक्स हैं, ये तरीके हैं, वो इस तरीके से लोगों को सिफारिश पर आमादा करते हैं, लेकिन इनसे निपटने के भी फिर कई तरीके हैं, जिसमें से मुसन्निफ़ ने कुछ बताए हैं। बाज़ आदमी गुलो खलासी के लिए नहायत फयाजी से झूठा वादा कर देते हैं और फिर भूल जाते हैं। गुलो खलासी यानी गर्दन छुड़ाने के लिए क्या करते हैं, फयाजी से बड़ी सखावत के साथ, बड़े खुले दिल के साथ वो झूठा वादा कर लेते हैं कि हाँ बस हो जाएगा। कहते हैं ना बहुत सारे लोग, आप फिक्र ना करें, हो जाएगा। अब हो सकता हो या ना हो सकता हो, ये उनकी इस्तिताअत में ये काम हो या ना हो, बस झूठा वादा हो गया और फिर क्या हो गया, फिर भूल जाते हैं। लेकिन ये बुज़दिलों और मसलहत कोशों का तरीका है। मसलहत कोशों यानी जो मसलहत के तहत ये बात कर देते हैं, और बुज़दिल जो डरपोक होते हैं, जो लोगों की नाराज़गी को मोल नहीं ले सकते। बुज़दिल इसलिए कहा है कि ज़ाहिर है आप मुंह पर किसी को मना कर देंगे तो वो नाराज़ होगा, तो आप उसकी नाराज़गी के डर से जो है वो नहीं बोलते, तो ये बुज़दिल कहलाते हैं। इसी तरह मसलहत कोश यानी कि जो मसलहत कोश जो किसी मसलहत के तहत किसी भलाई की खातिर खामोश रहते हैं। आप ऐसा हरगिज़ ना कीजिए, वरना आपका भी वो हशर होगा जो हमारे दोस्त कृष्ण चंद्र का हुआ। और किस्सा कृष्ण चंद्र का उसकी ज़बानी सुनिए। अब उनके एक दोस्त हैं, हिंदू नाम उन्होंने बताया है कृष्ण चंद्र। चंद्र वैसे चांद को कहते हैं हिंदी में। अच्छा, वो जो है वो उनके जो दोस्त हैं उनकी ज़बानी वो वाक़या बताते हैं। वाक़या क्या है, एक दफ़ा मैं लाहौर में एक मामूली सा टीचर बन गया, लेकिन गांव में मशहूर हो गया कि प्रोफेसर हो गया हूँ। चुनाचे सिफारिशों का तांता लग गया, लाइन लग गई। सबसे पहले एक पुराने हम जमात बलोच खान आ गए। बोले, हम जमात यानी उसकी क्लास फेलो, मुंशी फाजिल का इम्तिहान दिया है, दूसरा पर्चा निकम्मा हुआ है। अब उन्होंने बताया कि मैं एक मामूली टीचर था, लेकिन लोगों के ख्याल में प्रोफेसर बन गया था, तो अब उसके पास सिफारिशों की एक लाइन बन गई। उन लोगों का ख्याल था कि इनकी तो बड़ी अप्रोच है, बड़ी पहुंच है, इसलिए सिफारिशें उनके पास धड़ा आने लगी। तो उनके एक पुराने हम जमात, उनके एक क्लास फेलो बलोच खान भी एक सिफारिश लेकर आ गए। और वो जो क्लास फेलो थे वो क्या सिफारिश लेकर आए थे कि मुंशी फाजिल का इम्तिहान दिया है, दूसरा पर्चा निकम्मा हुआ है, प्रोफेसर काजी साहब मुमतहिन हैं, इन्हें कहकर पास करा दो। अब उनके दोस्त ने कोई इम्तिहान दिया था मुंशी फाजिल का। मुंशी कहते हैं जो लिखने पढ़ने के काम वगैरह करते हैं ना, मुहर्रिर वगैरह, और इसका कोई अहम इम्तिहान था, और जिसका वैसे फाजल वैसे तो आलिम को कहते हैं, कोई आलिम, ठीक है। तो इनका कोई इम्तिहान था उस ज़माने के मुताबिक, और उसमें उन्होंने एक पर्चा जो है वो अच्छा नहीं किया था, ठीक है। उनका ख्याल था कि ये पर्चा फेल हो जाएगा, तो उन्होंने सिफारिश के लिए कहा। प्रोफेसर काजी साहब मेरे रसाई से तो सरासर बाहर थे, लेकिन बलोच खान को टालने और किसी हद तक अपनी प्रोफेसरी का रोब जमाने के लिए कह दिया। अब वो कहा कि मेरी रसाई यानी मेरी पहुंच से बिल्कुल सरासर बिल्कुल बाहर थे, लेकिन बलोच खान को टाल दिया, उनको बहाना बना दिया, और अपनी प्रोफेसरी का रोब भी था। ये भी नहीं कह सकते थे कि मैं नहीं कर सकता, फिर तो गांव में ये मशहूर हो जाता ना कि ये इसके पास तो कोई इख्तियारात ही नहीं है, लोग मजाक उड़ाते। तो अपना रोब रखने के लिए उन्होंने कह दिया, अरे काजी वो तो हमारा लंगोटिया है, लंगोटिया यानी बचपन का दोस्त, तुम्हें फर्स्ट डिवीज़न दिलवा देंगे।
اس کے بعد بلوچ خان نے نتیجہ سنا تو فوراً لکھا، اب گاؤں میں کبھی نہ آنا ورنہ مار ڈالوں گا۔ اچھا، یہی تھا کہ انہوں نے صرف جان چھڑانے کے لیے کہا تھا، سفارش تو نہیں کر سکے تھے، ٹھیک ہے۔ تو ان کے دوست نے، بلوچ خان نے پھر ان کو کہا کہ اب یعنی ظاہر فیل ہو چکا تھا، اسی لیے کہا کہ گاؤں کبھی مت آنا ورنہ مار ڈالوں گا۔ 2 ہی دن گزرے تھے کہ میرے ہمسائے پنڈت شونرائن اپنے بیٹے کی سفارش لے کر آدھم کے یعنی آپ پہنچے، کہ ایک ہمسائے تھے، پنڈت تھے، ٹھیک ہے، پنڈت ہندوؤں کا خاندان ہے، اس میں شونرائن اس کا نام ہے، اور وہ اپنے بیٹے کی سفارش لے کر پہنچے تھے۔ بولے، کاکے پرکاش نے میٹرک کا امتحان دیا ہے، تاریخ کا پرچہ ذرا گڑبڑا گیا ہے، ظاہر ہے، صحیح سیدھی سی بات ہے کہ خراب ہوا ہے۔ شرما صاحب کے پاس پرچہ ہے، انہیں اشارہ کر دیجئے۔ اشارہ کر دیجئے سے مراد سفارش کر دیں۔ اشارے سے ظاہر تھا کہ پنڈت جی کے ذہن میں میرے رسوخ کا بلند تصور ہے۔ رسوخ، اثر و رسوخ یعنی پہنچ، جو ان کا پہنچ تھے، ان کا خیال تھا کہ ان کی بڑی پہنچ ہے، صرف ایک اشارہ کر دیں گے اور پرچہ پاس۔ چنانچہ اس وقت تو کہہ دیا کہ فکر نہ کریں، پنڈت جی شرما کے کان پکڑ کر لڑکے کو پاس کرا دوں گا، لیکن یہ حقیقت تھی کہ شرما صاحب کے کان میری گرفت سے یکسر باہر تھے۔ اب یہ بھی انہوں نے جھوٹ کہا، انہوں نے کہا کہ یہ 2 دفعہ ایسے جھوٹی سفارشیں میں نے ٹالی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ ان کے کان میری گرفت سے باہر تھے، یعنی کہ میری پہنچ سے وہ بندہ باہر تھا جس کے لیے سفارش کروانے آئے تھے۔ بہرحال مجھے معلوم تھا کہ لونڈا فیل تو ہو ہی جائے گا، اپنی برات اور کارگزاری دکھانے کے لیے۔ برات یعنی بری ہونا، جان چھڑانا، ویسے اس کا مطلب ہے بری ہونا، رہا ہونا، اور کارگزاری یعنی اپنا کارنامہ دکھانے کے لیے ایک ترکیب نکالی۔ ایک دن پنڈت جی اور پرکاش کو بلا بھیجا اور کسی قدر جلال میں آ کر پنڈت جی سے خطاب کیا۔ جلال یعنی غصے میں آ کر ان سے خطاب کیا۔ خطاب کیا یعنی انہیں مخاطب کیا، واہ پنڈت جی واہ، آپ نے ہماری خوب کرکری کرا دی، ذلت کروا دی۔ رسوائی کرنا، ذلت کرنا۔ شرما صاحب کے پاس گیا تو انہوں نے پرچہ نکال کر ہمارے سامنے رکھ دیا اور کہا، تم خود ہی انصاف سے جو چاہو نمبر دے دو، اور پرچہ دیکھتا ہوں تو اوٹ پٹانگ لکھا ہے۔ اوٹ پٹانگ یعنی بہت ہی غلط۔ اکبر کے بیٹے کا نام دین الہی تھا اور اشوک لاٹھیاں بیچا کرتا تھا۔ اکبر ظاہر بادشاہ اکبر کی طرف اشارہ ہے، تاریخ کا پرچہ تھا، یہ اہم ہستیاں تھیں تاریخ کی، اشوک بھی ہندو تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ تو انہوں نے اس میں اپنی طرف سے کچھ جھوٹ سچ اس کو سنایا۔ جہانگیر کبوتر پالتا تھا اور لارڈ ہیٹنگز تیز دوڑتا تھا، اس کے علاوہ ہجے غلط اور املا خراب۔ خدا جانے یہ لونڈا سارا سال کیا کرتا رہا ہے۔ اب انہوں نے بتا دیا کہ اتنی زیادہ غلطیاں تھیں پرچے میں، تو کیا ہوا؟ اس پر ہماری کارگزاری سے مطمئن ہو کر پنڈت جی نے اپنا ڈنڈا اٹھایا اور پرکاش کے رسید کرتے ہوئے فرمایا، کمبخت تاش کھیلتا رہا ہے اور کیا کرتا رہا ہے۔ اب ظاہر باپ تھا، اس کو غصہ آ گیا کہ میرے بیٹے نے تو کچھ بھی نہیں کیا، اتنا برا حال ہے اس کے پرچے کا۔ لیکن جب کچھ روز بعد نتیجہ نکلا تو پرکاش پاس ہو گیا اور پھر باپ کا ڈنڈا لے کر میری تلاش میں پھرنے لگا۔ دیکھیں، یہ 2 جھوٹ تھے جو مصنف کے دوست نے بتائے کہ یہ ان کے ساتھ یہ واقعہ ہوا، اور اکثر لوگ اسی طرح سفارشیوں سے جان چھڑانے کے لیے ایسے جھوٹ بولتے رہتے ہیں۔ سفارش طلب سے اب وہ ظاہر ہے جب بیٹے کا نتیجہ نکلا تو وہ کیا ہوا؟ تو پاس تھا، اس سے پہلے وہ باپ سے مار کھا چکا تھا اس کی وجہ سے، تو اب وہ بھی اس کے پیچھے پڑ گیا۔ سفارش طلب سے نمٹنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اسے چور سمجھا جائے۔ یہ لاسٹ پیراگراف بڑا زبردست ہے، اس میں دیکھیں بہت اچھا طریقہ بتایا ہے۔ چور سمجھا جائے اور اس کے ساتھ چور کا سا سلوک کیا جائے۔ جو ہی اس کے منہ سے سفارش کا کلمہ نکلے، آپ سر پر باہیں رکھ کر، باہیں یعنی دونوں ہاتھ رکھ کر چور ہے چلانا شروع کر دیں۔ ہمسائے اکٹھے کر لیں، قریب فون ہے تو پولیس کو اطلاع کریں، بلکہ فائر بریگیڈ کو لانے کی کوشش کریں۔ تھوڑا سا دیکھیں، ذرا ایک اندازہ کریں کہ اگر ایسا ہو جائے تو کیا ہو، تھوڑا سا اپنے ذہن میں ایک خاکہ بنائیں۔ سائرن بجائیں، سائرن یعنی جو الارم ہوتے ہیں، بڑے بڑے آوازیں نکالتے ہیں۔ اگر سفارش طلب بھاگنے کی کوشش کرے تو اس سے گتھم گتھا ہو جائیں، یعنی کہ اس سے ہاتھا پائی پر اتریں۔ گتھم گتھا ہونا، ہاتھا پائی کرنا۔ اگر آپ اسے گرفت میں نہ لے سکیں، یعنی اس کو پکڑ نہ سکیں، تو کم از کم اس کی پگڑی یا ٹوپی ضرور نوچ لیں، کھینچ لیں، اور پھر اس کا یا اس کی ٹوپی کا جلوس ضرور نکالیں، ٹھیک ہے، یعنی اس کو خوب بے عزت کیا جائے، اس کی اتنی بے عزتی کی جائے کہ آئندہ وہ سفارش سے توبہ کر لے۔ اگر پاکستان میں اس طرح کے 2-3 واقعات ہو جائیں اور اخباروں میں چھپ جائیں یا ٹی وی پر دکھائے جائیں تو وطن عزیز سے سفارش کا
4 دن میں قلع قمع ہو جائے گا۔ قلع قمع ہونا جڑ سے ختم ہونا، بے یقینی ہونا کسی چیز کی کہ اب دیکھیں اس میں پیراگراف میں بھی آپ کو بہت اچھا طریقہ بتایا ہے سفارش کا، ٹھیک ہے، مصنف نے، کہ اس کی خوب بے عزتی کی جائے، اس کو اتنا ذلیل کر دیا جائے کہ وہ آئندہ سفارش کرنے کی سوچے بھی نہ۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ایسے 2-4 واقعات ہو جائے اور ان کی پبلسٹی کر دی جائے، اس کو ذرا تشہیر کر دی جائے ان کی، تو ہمارے ملک سے سفارش خود بخود ختم ہو جائے گی، اور زیادہ ٹائم بھی نہیں لے گی، 4 دن میں، ٹھیک ہے، جلد سے جلد ختم ہو جائے گی۔ دیکھیں یہاں پہ کچھ جو مرکبات ہیں ان کو انڈرلائن کریں، جیسے وطن عزیز ہے، ٹھیک ہے، سفارش کا کلمہ، ٹھیک ہے، اسی طرح اور بھی ہیں۔ یہ اس کے تمام پیراگرافز میں بیٹھ کر آرام سے اس کے مرکبات کو انڈرلائن کریں اور MCQs مسٹ بنا لیں۔ یہاں تک ہمارا آج کا لیکچر کمپلیٹ ہوتا ہے۔